जून 2020 में एक प्रिजनर लड़की की वीडियो रातों रात वायरल हो गई। इस वीडियो में लड़की के हाथ और पाँव में जंजीरें थीं और वो कैमरे को देख देख कर अजीब अजीब से एक्सप्रेशन दे रही थी। लोगों ने इस वीडियो के साथ डुएट्स बनाना शुरू कर दिए और इस जैसा ड्रेस करके उसके फेशियल एक्सप्रेशंस कॉपी करने लगे। लोग उसके बारे में वीडियोस बनाने लगे कि ये कोई क्रिमिनल नहीं हो सकती और ये सब इसलिए था क्योंकि वो लड़की क्यूट दिख रही थी। जब लोगों को उस लड़की की एक्चुअल स्टोरी पता चली तो वो हैरान रह गए। आज हम बात करने वाले हैं रातों रात पूरी दुनिया में छा जाने वाली लड़की इज़ाबेला गुज़मैन के बारे में। इज़ाबेला अपनी माँ युनमी होए और अपने सौतेले पिता रेयान होए के साथ अरोरा में रहती थी। जब वो 6 साल की थी तो उसकी माँ ने उसके बायोलॉजिकल फादर रॉबर्ट गुज़मैन से तलाक ले ली थी। वो अब अपनी माँ के साथ रहती थी। वो हर वक्त अपनी माँ के साथ लड़ती रहती। बचपन से ही उसका बिहेवियर अपनी माँ की तरफ काफ़ी ज़्यादा वायलेंट था। 2013 में इज़ाबेला 18 साल की हो चुकी थी। वो पूरा दिन अपने दोस्तों के साथ गुजारती थी और कई दिन घर से बाहर रहती थी। जब उसकी माँ उसे समझाती तो वो उससे लड़ती। स्टडीज़ पर भी कोई तवज्जो नहीं देती थी और बड़ी मुश्किल से सिर्फ पास होती थी। जब वो 12th क्लास में थी तो उसकी अटेंडेंस कम होने की वजह से उसे स्कूल से भी निकाल दिया गया। इस वजह से उसकी माँ इस पर बहुत ज़्यादा नाराज़ हुई। उसे खूब समझाया गया लेकिन उस पर जैसे कोई फ़र्क ही न पड़ रहा हो। हद तो तब हुई जब 27 अगस्त 2013 को उसे समझाने पर उसने अपनी माँ के मुंह पर ही थूक दिया। अगली सुबह युनमी होए ने जब मोबाइल चेक किया तो उसे पिछली रात इज़ाबेला ने एक मेल सेंड की थी। जब उसने इस मेल को ओपन किया तो वो बहुत हैरान रह गई। इस मेल में लिखा हुआ था कि जो भी उसने किया है उसे उसकी कीमत पे करनी पड़ेगी। वो अपनी बेटी की इस हरकत की वजह से बहुत ज्यादा डर चुकी थी। उसने अपने हस्बैंड रेयान को इस बारे में बताया। उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि इसका क्या हल निकाला जाए। उन्होंने 911 पे कॉल करके पुलिस को बुलाया। पुलिस जब उनके घर पहुंची तो उन्होंने इज़ाबेला को बहुत ज्यादा समझाया। उन्होंने उसे बताया कि अगर वो ये हरकत दोबारा करेगी तो उसके पेरेंट्स उसे घर से बाहर निकाल देंगे। इसके बाद पुलिस वापस चली गई। युनमी होए भी स्टूडियो की तरफ अपने काम से चली गई, लेकिन अब भी उसके दिल में अपनी बेटी का डर था। उसने ये बात अपने पहले हस्बैंड को बताई। उनकी तलाक तो हो गई थी लेकिन अब भी वो एक साथ बेलास पोर्ट्रेट स्टूडियो में काम करते थे। उसने रॉबर्ट को कहा कि उसे अपनी बेटी को समझाना चाहिए क्योंकि रॉबर्ट अपनी बेटी से बहुत प्यार करता था और इज़ाबेला भी उसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। उसी शाम रॉबर्ट अपनी बेटी को समझाने उसके घर गया। वो अपने बेडरूम में बैठी हुई थी। पुलिस के जाने के बाद से वो अपने बेडरूम से निकली ही नहीं थी। इसके बाद वो अपने फादर के साथ बैकयार्ड में गई और वहाँ उसके फादर ने उसे काफ़ी देर तक समझाया। वो उसकी बात बहुत ध्यान से सुन रही थी और कुछ भी नहीं बोल रही थी। रॉबर्ट ने उसे बताया कि उसने अपनी माँ के साथ बहुत बुरा किया है और उसे अपना बिहेवियर सुधारना पड़ेगा। समझाने के बाद उसे ऐसा लगा कि उसकी बेटी उसकी बात समझ चुकी है और दोबारा ऐसी हरकत नहीं करेगी। वो 6:30 के अराउंड वहां से निकल गया और उसकी बेटी दोबारा से अपने रूम में चली गई। युनमी होए रात 9:30 घर वापस पहुंची। उसने अपने हस्बैंड को खाना देने के बाद उससे अपनी बेटी के बारे में पूछा। रेयान ने कहा कि उसने उसे 1 घंटा पहले किचन में देखा था। थोड़ी देर बाद युनमी होए ऊपर वाले फ्लोर के वॉशरूम में नहाने के लिए चली गई। रेयान डिनर कर रहा था जब उसे ऐसी आवाज सुनाई दी जैसे कोई बहुत जोर से जमीन या दीवार से टकराया हो। इसके फौरन बाद उसे अपने नाम की आवाज सुनाई दी। जब वो भागता हुआ सीढ़ियों से ऊपर फर्स्ट फ्लोर पर गया तो उसे बाथरूम का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला नजर आया और उसके अंदर उसे अपनी बेटी की एक झलक सी नजर आई। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की
تو پیچھے سے کسی نے دروازہ بند کر دیا۔ اس کے بعد اندر سے زور زور سے چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگیں۔ وہ بہت زیادہ کوشش کر رہا تھا کہ کسی طرح سے دروازہ کھول لے، لیکن دروازہ نہیں کھل رہا تھا۔ اچانک اس کی نظر نیچے پڑی تو اس نے دیکھا کہ باتھ روم کے دروازے کے نیچے سے خون باہر آ رہا ہے۔ یہ دیکھتے ہی وہ گھبرا گیا اور بھاگتے ہوئے نیچے گیا، جہاں اس نے اپنے فون سے 911 کو کال کی۔ اس نے انہیں ساری سچویشن بتائی اور اس کے بعد وہ اوپر دوبارہ سے فرسٹ فلور پر چلا گیا۔ باتھ روم کا دروازہ اب پوری طرح کھلا تھا اور ایزابیلا، جس کے کپڑے خون سے بھرے ہوئے تھے، اپنے دائیں ہاتھ میں چھری لیے باہر نکل رہی تھی۔ ریان جہاں کھڑا تھا وہیں کا وہیں رہ گیا۔ اسے ایسا لگا کہ اب وہ اسے بھی مار دے گی، لیکن اس نے اس کی طرف دیکھا ہی نہیں اور اس کے پاس سے نکل کر باہر کی طرف چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد جب وہ باتھ روم میں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی زمین پر خون میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اس کی پوری باڈی پر چھری کے ان گنت نشان تھے۔ تھوڑی دیر میں پولیس بھی وہاں پر پہنچ گئی اور میڈیکل ٹیم نے 10:28 پر یون می ہوئے کو مرا ہوا پایا۔ باڈی کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجنے کے بعد پولیس ایزابیلا کو تلاش کرنے لگی، لیکن وہ انہیں کہیں نہیں مل رہی تھی۔ اس کے موبائل کی لوکیشن ٹریس کرنے سے بھی انہیں اس کا کچھ پتہ نہ چلا، کیونکہ اس کا موبائل بند تھا۔ پولیس نے اسے ڈھونڈنے کے لیے میڈیا کی ہیلپ لی، کیونکہ وہ پبلک کے لیے بھی ایک خطرہ بن چکی تھی۔ 29 اگست 2013 کو یون می ہوئے کی پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آ گئی۔ اس رپورٹ میں انہیں پتہ چلا کہ اسے 79 ٹائمز چاقو مارا گیا ہے۔ پھر بعد میں انہیں پتہ چلا کہ 79 ٹائمز نہیں بلکہ 151 ٹائم اس پر حملہ کیا گیا تھا۔ کسی کو بھی اس بات پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ کیسے ایک بیٹی اپنی ہی ماں کو اتنے برے طریقے سے مار سکتی ہے۔ پولیس ابھی بھی ایزابیلا کو ڈھونڈ رہی تھی۔ اسی دوران انہیں ایک فون نمبر سے کال آئی جس میں بتایا گیا کہ پارکنگ میں ایک گاڑی میں خون سے بھری ہوئی لاش پڑی ہے۔ جب پولیس وہاں پہنچی تو اس کار سے باڈی غائب ہو چکی تھی۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اتنی جلدی یہاں سے باڈی کیسے غائب ہو گئی۔ پوری گاڑی کی تلاشی لینے کے بعد انہیں کچھ اس گاڑی سے ایسا ملا جو کہ یون می ہوئے کے مرڈر سے لنک کرتا تھا۔ اس کے بعد وہاں پر انڈر کور پولیس آفیسرز کی ڈیوٹی لگائی گئی کہ اس پورے ایریا پر نظر رکھی جائے۔ کچھ ہی گھنٹے گزرنے کے بعد انہیں ایک ایسی لڑکی نظر آئی جو ایزابیلا کی طرح لگ رہی تھی۔ وہ یہ کنفرم کرنے کے لیے اس کے نزدیک پہنچے اور وہاں پہنچتے ہی انہوں نے اس کے سر پر بندوق تان دی۔ یہ لڑکی ایزابیلا ہی تھی۔ اس نے پولیس کو گمراہ کرنے کی بہت کوشش کی اور یہ ماننے سے انکار کر دیا کہ وہ یون می ہوئے کی بیٹی ہے۔ جب پولیس نے اسے آئی ڈی کارڈ دکھایا تو وہ تب بھی اس بات کو ڈینائی کر رہی تھی۔ اس کے کپڑوں پہ لگے خون سے یہ صاف ظاہر تھا کہ وہ کون ہے، اس لیے پولیس نے اس کی کچھ بھی نہ سنی اور اسے اریسٹ کر لیا گیا۔ یہاں پر انہیں یہ بھی پتہ چلا کہ اس گاڑی میں جو لاش تھی وہ ایکچولی کوئی باڈی نہیں تھی بلکہ خود ایزابیلا تھی۔ ایزابیلا نے جس طرح اپنی ماں کو مارا تھا اسے سزائے موت ملنی چاہیے تھی، لیکن ٹرائلز کے دوران رپورٹس میں یہ بتایا گیا کہ ایزابیلا اسکیزوفرینیا ڈس آرڈر کا شکار ہے۔ اسے کچھ آوازیں سنائی دیتی ہیں اور اپنی ماں کو مارتے وقت بھی اسے کچھ پتہ نہیں تھا۔ ڈاکٹرز کے مطابق اسے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ کسی لڑکی کو مار رہی ہے جو اس کے سپنے میں آتی تھی۔ ان سارے ایویڈنس کو دیکھتے ہوئے اسے کوئی بھی سزا نہیں دی گئی بلکہ اسے مینٹل ہیلتھ انسٹیٹیوٹ بھیج دیا گیا۔ کورٹ نے یہ ڈیسیژن لیا کہ جب اس کی مینٹل ہیلتھ ٹھیک ہو جائے گی تو اسے وہاں سے جانے کی اجازت ہوگی۔ 2021 میں اسے مینٹل ہیلتھ انسٹیٹیوٹ سے اس شرط پہ چھٹی ملی کہ وہ ویکلی تھراپی لیتی رہے گی۔ ایزابیلا نے جو کچھ بھی کیا وہ الگ بات ہے، لیکن اس کے صرف کیوٹ فیس ہونے کی وجہ سے اس کے کرائم کو نظر انداز کرنا کسی بھی قسم کی انسانیت نہیں ہے۔ حیرت اس بات کی ہے کہ لوگوں نے اس کے کرائم کو یہاں تک سپورٹ کیا
کہ اس نے اپنی ماں کو مار کر بالکل صحیح کیا ہے کیونکہ اس کی ماں اسی قابل تھی۔ آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں، اس سے چینل کو بہت ہیلپ ملتی ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔